بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو آپ کی فرمائش پہ میں یوٹیوب پہ ایک دوسرا پروگرام شروع کروں. یہ آلریڈی میں اپنے یوٹیوب اپنا فیس بک چینل پہ تو آلریڈی چلا چکا ہوں, لاکھوں لوگوں نے اس کو پسند بھی کیا تھا, تو اسی کو میں دوبارہ یوٹیوب پہ اپلوڈ کر رہا ہوں. سلسلہ وار کہانی نوکری کی, جس میں یہ اس کہانی میں جانوں بڑا جو ہے نا لوگوں کو پسند آیا. یہ میرے تمام آفیسرس نے جو مجھ سے سینئر تھے مجھ سے جونیئر تھے سب کو پسند بھی آیا. تو اس میں بڑے دلچسپ اونچ نیچ اور سروس کے جو ہے نا کہانیاں ہیں کہ کس طریقے سے مسائل ہمیں درپیش آتے ہیں, ہمارے پاورز کیا تھے تحصیلداری میں, نائب تحصیلداری میں, اسسٹنٹ کمشنری میں, اور موجودہ صورتحال میں کیا اختیارات ہیں, کیونکہ یہ 85 سے لے کے 2020 تک کی میری ٹوٹل کہانی ہے, اس میں قسطوار ہے. تو ضرور آپ دیکھیں گے اور مجھے فالو بھی کریں گے, مجھے لائک بھی کریں گے. دوستو میری کامیابی کا دار و مدار آپ لوگ کے ویو پہ ہے کہ آپ کتنا ویو کر سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں, مجھے سبسکرائب کریں گے تو آپ کا کچھ نہیں جائے گا, مجھے بڑا اس میں میری حوصلہ افزائی ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں اپنے ان سرکاری ملازمین, نوجوان ملازمین کو ایک میسج دینا چاہتا ہوں جن کے والدین لاکھوں روپے ہاتھوں میں اٹھائے ہمارے ایم پی اے ایم این ایس کے پاؤں پڑتے نظر آتے ہیں, سیکٹریوں کے دفتروں کو چکر لگاتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور ہمارے نوجوان سردی گرمی میں جوتے اتار کر دوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. بڑی جفاکشی کے بعد جب ان کو سروس ملتی ہے تو پھر وہ ڈیوٹی نہیں کرتے ہیں. یہ بڑی ہماری جو ہے نا بدبختی ہے کہ سروس ملنے کے بعد ہم نخرا شروع کرتے ہیں کہ ہماری پوسٹنگ ادھر ہونی چاہیے, وہاں ہونی چاہیے, ہم اپنی مرضی کی پوسٹ مانگتے ہیں. 85 میں جب میری پوسٹنگ ہوئی تھی جھلمکسی نائب تحصیلدار کی, تو اس وقت ایک سپرینٹنڈنٹ تھے, نام لینا نہیں چاہتا ہوں, مرحوم مر گئے ہیں, ان کی آشیرواد کے بغیر ہم نائب تحصیلدار ذلیل ہوتے تھے. اس کی آشیرواد ضروری تھی کیونکہ میں نیا تھا, ہمیں پتہ نہیں تھا. ہمیں تحصیل نائب تحصیلداری کے بجائے انہوں نے زکوٰۃ کیڈر میں جھلمکسی میں میری پوسٹنگ کی. میں کس طریقے سے جھلمکسی جاتا تھا, یہاں سے بس کے ذریعے ہم استامامن پہنچتے تھے, رات کو استامامن سٹے کرتے تھے یا جیک آباد, پھر وہاں 4 بجے صبح اٹھ کے ہم شہداد کوٹ جاتے تھے. شہداد کوٹ سے 8 بجے ایک بس نکلتی تھی, صرف ایک بس, 8 بجے شہداد کوٹ سے جھلمکسی, اور صبح 8 بجے جھلمکسی سے ایک بس نکلتی تھی شہداد کوٹ کے لیے. ہم 8 بجے اس بس میں بیٹھتے تھے, کوئی تمیز نہیں ہوتی تھی کہ بھئی یہ افسر ہے کیسا نہیں ہے, جہاں بھی جگہ ملتی وہاں ہمیں بٹھایا جاتا تھا. اور جب ہم جھلمکسی پہنچتے تھے, رستے میں ایک بہت بڑا میدان جس کو لیبو پٹ کہتے ہیں, وہ مٹی کا ایک صحرا ہوتا تھا, اور جب ہم وہاں منزل مقصود جھلمکسی پہنچتے تھے تو ہمیں یا جو بھی سواری ہوتے تھے ان کو رسیو کرنے والے پہچانتے نہیں تھے کہ ہمارا آدمی کون سا, اتنی مٹی ہم پر ہوتی تھی. اللہ تعالیٰ بہت زندگی دے, بہت نعمتیں عطا فرمائے احسان مقصی صاحب کو کہ مجھے انہوں نے اپنے اوتاق میں جگہ دی تھی, کیونکہ وہاں ملازمین کی رہائش کے لیے کوئی سرکاری گھر, کوئی بنگلوز نہیں تھے, صرف ایک ریسٹ ہاؤس ہوتا تھا, اس میں اے سی, تحصیلدار, نائب تحصیلدار, ہم سب وہاں رہتے تھے. میں اس ریسٹ ہاؤس کے سامنے ایک ایل ایچ وی کا ایک کوارٹر تھا, اس کو صاف کر کے میں وہاں رہتا تھا. میری پوزیشن ایسی تھی کہ کسی محفل میں اگر تعارف کرایا جاتا تھا کہ بھائی یہ رحمت اللہ گشکوری ہے نائب تحصیلدار,
جب وہ بات کرتے تھے نائب تحصیلدار تو وہ ایسے کھڑا ہو کے ہاتھ ملانے کی کوشش کرتے تھے, اور جب وہ تعارف کرانے والا کہتا کہ نائب تحصیلدار زکات, تو وہ پھر دوبارہ بیٹھ کے ایسے بیٹھے ہوئے ہمیں ہاتھ دیتے تھے. ایسی پوزیشن میں ہم نے سروس کی اور تنخواہ کیا تھی, زبردست بہت زیادہ تنخواہ تھی. میری بنیادی تنخواہ اس وقت 850 روپیہ تھی اور سالانہ انکریمنٹ 50 روپیہ, یہ کل ملا کے 1850 روپے بنتے تھے. اس 1850 میں میں جلمکسی میں رہتا بھی تھا, ڈیوٹی بھی کرتا تھا, اور پیچھے اپنے بھائی کے یا دوسرے رشتہ داروں کے لیے بھی پسے پشت کچھ رکھتا تھا. چونکہ مجھے کام کرنے کا بڑا شوق تھا, ایک تو اس بےعزتی سے رسوائی سے یہ مجھے برداشت نہیں ہوتی تھی کہ نائب تحصیلدار زکات کو ویسے جو ہے نا اچھے اس میں یاد نہیں کرتے تھے. تو اس وقت ہمارا ایک ایسی ہوتا تھا راجہ اکرم, اللہ ان کو جنت نصیب کرے, میں کسی شکاری دوست سے ایک اونٹ میں نے اسے لی, اونٹ پہ میں سوار ہو کے گنداوا پہنچا, اسی سے ملاقات کی, اور میں نے اسے کہا کہ سر میں ہوں تو نائب تحصیلدار زکات جلمکسی, لیکن میں کام کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے میرے اس جذبے کو دیکھ کر پنجک اور ہتھیاری کے دو موازیات کے آرڈر میرے کر دیے کہ میں ان کی لک آفٹر کروں, جوڈیشل ورک بھی دیکھوں, ریونیو ورک بھی دیکھوں, وہاں میں ایف آئی آر بھی کروں. تو یہ آرڈر میں لے کے اپنے اس وقت کے تحصیلدار تھے لال محمد ریسانی مرم, ان کو دیا, وہ بھی خوش ہوئے کہ چلو کام ہمارے تقسیم ہوگا, آدھا یہ کرے گا آدھا میں. تو اس طریقے سے میں نے اپنی محنت جدوجہد کے ساتھ میں نے اپنا کام اسٹارٹ کیا, اور آج جو بھی عزت ہے میری, جو بھی تھوڑی بہت عزت ہے, وہ آپ سب کے سامنے ہے. تو میرے بھائی جہاں بھی پوسٹنگ ہو, محنت آپ کریں گے تب آپ کسی مقام پہ پہنچیں گے, ادروائز آپ سرکار پر ایک بوجھ بنیں گے. تھینک یو.